अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम मेरी आवाज़ के साथ असमत हाशवानी एबटाबाद से हाज़िर है। नाजरीन, एबटाबाद अगर खैबर पख्तूनख्वा का हम ख़ित्ता देखें तो अहम तरीन इलाका है। यहाँ पे टूरिज़म के हवाले से भी, और यहाँ पे एक बहुत बड़ी आबादी है। बहुत सारे अजला जो हैं दूर दूर तक एबटाबाद ज़ोन में आते हैं। वज़ीर आज़म पाकिस्तान मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब ने आटे के लिए जो पैकेज किया, यहाँ पे भी बहुत ज़्यादा जो है सेल पॉइंट बनाए गए, मोबाइल यूनिट दिए गए, और इसके अलावा दूर दराज पहाड़ी इलाकों में इसकी डिमांड बढ़ती जा रही है क्योंकि आवाम का रिस्पांस बहुत ज़्यादा है। इसी हवाले से आज हम कोशिश करेंगे कि एबटाबाद के कुछ स्टोरों पे जाएं, मोबाइल यूनिट्स को चेक करें कि वहाँ पे क्या सूरत हाल है और आवाम इस आटा पैकेज के हवाले से क्या कहती है। आइए नाजरीन, उधर ही चलते हैं, और कोशिश हमारी ये भी होगी कि हम यूटिलिटी स्टोर के अफसरान से भी बात करें, जोनल चीफ से बात करें, ताकि वो हमें इस हवाले से तफसीलात बता सकें। मैडम, आप मैनेजर है इस एरिया की। इधर ख़वातीन ज़्यादा आटा लेने वाली है। ये इलाका कौन सा है और ये आपका मोबाइल यूनिट यहाँ पहुँचा हुआ है? सर, ये नड़ियाँ का इलाका है, एबटाबाद के मेन हब में ही है, लेकिन यहाँ पर हमारा एक्सेस नहीं, हमारा स्टोर नहीं है। इस वजह से आवाम की रिक्वेस्ट बहुत हमें आ रही हैं, स्पेशली लेडीज़ के हवाले से काफ़ी ज़्यादा आ रहा है कि हमारी औरतें जो हैं वो स्टोरों पर नहीं जा पा रही हैं। इसलिए मैंने इस महल्ले में लगाया ताकि इन औरतों को मैं ईज़िली स्टॉक दे सकूं। तो यहाँ पे डिमांड ज़्यादा है तो आप एक की बजाय 2 वैन लेके आते हैं? सर, ये डेली बेसिस पर हमें डिमांड्स आ रही हैं। जहाँ जहाँ डिमांड्स आ रही हैं हम सारी जगहों को कवर कर रहे हैं, और हमारी पूरी कोशिश है कि हर जगह पर, हर महल्ले में, हर गली में हम आटा इनको अवेलेबल करें, और हमें डिमांड के मुताबिक हम डेली का प्लान दे रहे हैं। बहुत अच्छी बात है, गरीबों को अच्छी सस्ता मिल जाएगा। और वैसे दुकान पे तो बहुत महंगा है ना, गरीब लोग नहीं खरीद सकते, इतनी ज़्यादा महंगाई हो गई है कि गरीब लोग सपोर्ट नहीं कर सकते ना। हर बंदे को आटा मिले, घर पे मिले, महंगाई तो है, स्टोर पे कहते हैं चीज़ों को सस्ता किया है। आपको कैसा लग रहा है ये? जी, सस्ता लग रहा है। ये पहले तो 1600-1700 से बोरी मिलती है ये दुकान से, क्योंकि गरीब लोग हैं तो असी फिर इतनी बर्दाश्त ना कर सकते। जिस घर महंगाई बाहर दिहाड़ भी ना लगती होवे वो के खावे। नाज़रीन, यही कहना है कि जिस मज़दूर की दिहाड़ी ना लगे वो कैसे गुजारा करेगा, और वो सब इस तरह के लोग हैं। एक अच्छा इक़दाम है, और मज़ीद चीज़ें जो है उसमें बेहतरी आनी चाहिए, महंगाई को जो है कवर करना चाहिए, ताकि इस तरह के पैकेज आएंगे, आम आदमी को, आवाम को इसका फ़ायदा मिलेगा। तो हम वज़ीर आज़म साहब का बहुत शुक्रिया अदा करेंगे कि उन लोगों ने हमारे लिए आटा सस्ता किया। वज़ीर आज़म साहब का शुक्रिया जो हमारे लिए ऐसा प्रोजेक्ट निकाला हुआ, अल्लाह पाक इनको कामयाब करे। बस हम लोग आपके लिए दुआ ही दे सकते हैं इन लोगों के लिए। जी नाजरीन, अभी आपने देखा कि हम दम तोड़ यूनियन काउंसिल में हैं। तहसील जो है एबटाबाद है, ज़िला एबटाबाद है। यहाँ पे जोनल मैनेजर भी मौजूद है, मैनेजर मौजूद है। इस एक नए पॉइंट का इफ्तिताह हो रहा है। जी नाजरीन, ये इफ्तिताह इन्होंने किया, यहाँ पे लोग मौजूद हैं, इनसे भी थोड़ी सी बात करेंगे। हमारे इस वक्त जी एबटाबाद रीजन में जो है, एबटाबाद डिस्ट्रिक्ट में 40 पॉइंट्स हो गए, और इसके जो 10 मोबाइल्स हैं वो इसके अलावा हैं। और इधर इन्होंने रेंट फ्री हमें दिया, और आवाम का बहुत ज़्यादा आप देख रहे हैं, बड़ा हौसला अफजाई भी कर रहे हैं, हुकूमत की इस तरह बड़ा अप्रिसिएट भी कर रहे हैं। हमारा जो सोसाइटी का मकसद है जी, अपने गाँवों को एक अप टू द लेवल लेके जाना है जी। जैसे कि आपको पता है कि रिसेंटली हालात इस किस्म के बन गए हैं कि महंगाई में एक सफ़ेद पोश बंदे के लिए मुश्किल हो गया है कि वो अपनी गुज़र वगैरह बसर करे जी। इसलिए हमने यूटिलिटी स्टोर कॉरपोरेशन वालों से रब्ता किया है जी। इनके हम इंतहा दर्जे के मशकूर है जी। महंगाई का इतना दौर है कि इसकी हमें ज़रूरत थी। अवाम तो यही सोचते हैं कि एक दिहाड़ीदार आदमी या मजदूर आदमी है, वो दिहाड़ी दगा के वो आटा किस तरह खरीद सकता है इतनी महंगाई में। चलो, ये गवर्नमेंट की तरफ से ये एक पैकेज है, हम शुक्रिया अदा करते हैं यूटिलिटी स्टोर के ऑफिसर्स का भी कि उन्होंने इस जगह पॉइंट हमें दिया है। और ये कम से कम ये जो दिहाड़ीदार लोग हैं या कम आमदनी वाले हैं उनको ये रिलीफ मिलेगा। इंशाअल्लाह हम आपके साथ पूरा ताउन करेंगे और आपकी सप्लाई इंशाअल्लाह
कंटिन्यू अगर जारी रही तो लोगों को भी रिलीफ मिलता रहेगा। आटा ठीक है, जिस तरह मार्केट से 1700 का मिलता है, यहाँ से 800 का मिलता है, ये ठीक आटा है? बिल्कुल बिल्कुल ठीक है जी, बिल्कुल ठीक है, क्वालिटी ठीक है, आटा ठीक है। ये आपकी शनाख्त है, इसी पे कोड आएगा और कोड के ज़रिए आप यहाँ से आटा ले सकेंगे और एक आदमी को 20-20 केजी के जो है 2 गट्टू मिल सकते हैं। तो अगर 10 केजी का होगा तो वो 4 गट्टू ले सकेगा। जो हालात हैं वो इंतहाई गंभीर और मुश्किल हैं कि एक आम आदमी का गुजारा करना इंतहाई मुश्किल है। और जो दूसरा आटा है वो आम 20 किलो का जो बैग है वो 1700-1800 का वो लेते हैं और ये गरीब की पहुंच से बहुत दूर है। हम गवर्नमेंट के और यूटिलिटी स्टोर कॉरपोरेशन ऑफ पाकिस्तान के इंतहाई मशकूर हैं। इलाके के लोग अपने छोटे और गरीब लोगों का भी ख्याल रखें तो यकीनन आपका मुआशरा बेहतर हो सकता है। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ के हदायत के मुताबिक कि हर उस जगह पे ये आटा पहुंचना चाहिए जहाँ पे कोई गरीब आदमी है जिसके पास अप्रोच नहीं है, वो पॉइंट पे नहीं आ सकता, उसके लिए मोबाइल करें। बहरहाल यही तफसीलात उनसे पूछते हैं। आसिफ इकबाल साहब, कितने पॉइंट आपने बनाए, सेल पॉइंट और मोबाइल यूनिट आपके कितने चल रहे हैं? सर, इस हवाले से मैं आपको ये अर्ज़ करूँ कि चूँकि पूरे KPK में 2 ज़ोन हैं, एक एबटाबाद और एक पेशावर, तो 500 पहले फ़ेज़ में डिफरेंट फेजेज़ हैं। टोटल जो हमने बनाना है वो 1000 स्टोर और 200 मोबाइल चलानी है। 500 स्टोर उसमें एबटाबाद जोन करेगा और 500 पेशावर जोन करेगा, और 100 मोबाइल एबटाबाद जोन करेगा और 100 मोबाइल पेशावर जोन करेगा। और ये मैं आपको बताता चलूँ कि ये जो हम सेल पॉइंट और ये जो हम मोबाइल चला रहे हैं ये उन स्टोर्स के से अलावा हैं। जो स्टोर हमारे ऑलरेडी फंक्शन है ये उनके अलावा हैं। आज के डेट तक हम 250 स्टोर एबटाबाद जोन में और 250 स्टोर्स ही हम पेशावर जोन में आज फंक्शनल हो चुके हैं, और 50 मोबाइल हम एबटाबाद जोन की और 50 पेशावर की आज चला चुके हैं। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ज़्यादा कस्टमर्स को हम दिल्ली तक वहाँ तक पहुँचा रहे हैं जहाँ तक बड़ी गाड़ी अगर नहीं जा सकती तो हम मोबाइल शहजोर में वहाँ पे पहुँचा रहे हैं। कुछ तफसील बताएंगे कि एबटाबाद में अगर हम देखें ये पॉइंट कहाँ कहाँ? हमारे एबटाबाद रीजन, पूरा एबटाबाद डिस्ट्रिक्ट, मानसेरा डिस्ट्रिक्ट, शांगला, अलाई, भटग्राम, उसके बाद बालाकोट, गढ़ी हबीबुल्ला, बोई, दलोला, हरीपुर और सवाबी के नौशहरा, बुनेर, ये बुनेर का कुछ हिस्सा हम चौके सवाबी में आता है, बाकी वो पेशावर चलाएगा। तो इन सब इलाकों में हम जहाँ जहाँ तक हमारे यूटिलिटी स्टोर नहीं है वहाँ हम सेल पॉइंट, आटे का सेल पॉइंट खोल रहे हैं। लोगों का रद्द अमल कैसा है वज़ीर आज़म के पैकेज? बहुत अच्छा रद्द अमल है, बहुत ज़्यादा। मैं इस हवाले से आपको बताऊं कि एक जगह पे हम मोबाइल हमने भेजी तो इतना वहाँ रश लग गया कि हमें दूसरी मोबाइल वहाँ पर भेजनी पड़ी। तो अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा लोगों का वो है इस पे, और लोग बड़े मुतमिन हैं, और इसमें शफाफियत बहुत ज़्यादा है। तरीक़ाकार ये है कि एक आदमी का मोबाइल नंबर होगा, उसको OTP कोड आएगा, जब वो अपना ID कार्ड इंटर करेगा, ये नादरा से वेरीफाई होने के बाद इसका एक OTP कोड उसके मोबाइल नंबर पे जाएगा। वो मोबाइल नंबर वो हमारे स्टोर इंचार्ज को बताएगा, उसके बाद फिर उसको ये हम इशू करेंगे। एक तासर ये है कि जब भी यूटिलिटी स्टोर पे इस तरह कोई पैकेज आता है जिसमें आम आदमी के लिए रिलीफ होता है, उससे आवाम से ज़्यादा दुकानदार फ़ायदा उठा लेते हैं, या फिर स्टोर के अमले को कह के मसलन चीनी का है, आटे का है, तो ये जो कोड आप लगाते हैं तो उससे ये काम नहीं हो सकता। मैनुअल कोई तरीका है ही नहीं कि स्टोर इंचार्ज खुद के लिए भी ले सके। मैनुअल का कोई इस तरह तरीका ही नहीं है। ये प्रॉपर एक सिस्टम है। एक बंदा शनाख्ती कार्ड देगा, अपना नंबर बोलेगा, नंबर ये वेरीफाई होगा नादरा से वेरीफाई होने के बाद एक कोड आएगा जो उस कस्टमर के मोबाइल फ़ोन पर आएगा। कस्टमर के वो असासा है वो OTP कोड, वो कस्टमर हमारे स्टोर इंचार्ज को बताएगा, हमारा स्टोर इंचार्ज उस पर ऐड करेगा वो OTP कोड, उसके बाद ही वो सामान दे सकेगा। और इसके लिए हमने तमाम स्टोर्स पर एक बैनर लगा दिया है, लोगों को भी कन्विंस किया है, मीडिया के थ्रू भी किया है कि रसीद, फिर वो उनको एक रसीद देगा
پکی رسید جو پرنٹر سے نکلے گی وہ دے گا کہ آپ نے یہ سامان پرچیز کیا ہے, یہ آپ کی سبسڈی کلیم ہوئی ہے اور یہ آپ کا بل بنا ہے. جو چیزیں اس طرح بلک میں آتی ہیں اور رعایتی نرخوں پہ ہوتی ہیں, وہ کہتے ہیں کہ بعض اوقات اس کی وہ جو کوالٹی ہوتی ہے وہ اتنی اچھی نہیں ہوتی. تو یہ جو آٹا اب آ رہا ہے کوالٹی وائز ٹھیک؟ سر اس حوالے سے, کوالٹی کے حوالے سے میں آپ کو بتاؤں, گندم جو ہے یہ مل کی گندم نہیں ہے, یہ پاسکو سے آتی ہے. مل ہمیں وہ گرائنڈ کر کے دیتی ہے, تو ہم جو گندم اس کو پرووائڈ کر رہے ہیں ہم اسی کا آٹا لیں گے اس سے. اور یہ کوالٹی ہم 3 وے ہیں ہمارے چیک کرنے کے. ایک تو ہماری گندم چونکہ ہماری اپنی ہے ہمیں پتہ ہے. سیکنڈلی ہم سیمپل ایک اٹھاتے ہیں وہاں سے, اور اس سیمپل کو ہم بعض اوقات NIH بھیج کے اس کی وہ موئسچر اور جو بھی وہ ہوتی ہے وہ کوالٹی چیک کراتے ہیں. تھرڈ, ہمارا اپنا بھی جو ایک ویجیلنس سسٹم ہے ہم اس کے تھرو بھی چیک کرواتے ہیں کوالٹی کو. ابھی تک کوئی کمپلین, ایون سنگل کمپلین ایبٹ آباد زون میں نہیں آئی. پچھلے دنوں ایک کھلی کچہری مانسیرا میں اس میں شامل تھا اور وفاقی متسب اعلیٰ صاحب آئے تھے وہاں پر. اس کھلی کچہری میں الحمدللہ ایون سنگل کمپلین ریسیو نہیں ہوئی. ایک کمپلین تھی ریگارڈنگ اسٹور اوپننگ کی, تو وہاں ہم نے اسٹور اوپن کر دیا, باقی کوئی کوالٹی پر کوئی کمپلین نہیں آئی. اچھا, ایک اور عوان صاحب ہم نے چیز دیکھی ہے کہ یہاں پہ چونکہ مرکز کی طرف سے ہے یوٹیلیٹی سٹور کا ادارہ, وہ اس کی ڈسٹریبیوشن کر رہا ہے, تو لوکل انتظامیہ حکومت کا آپ کے ساتھ کیسا کوآپریشن اس حوالے سے؟ سر بہت اچھا کوآپریشن ہے, لوگوں کا بہت اچھا رسپانس ہے. جو یہاں کے لوکل انتظامیہ ہیں, جو لوکل نمائندے ہیں, ان لوگوں کا بہت اچھا رسپانس ہے. یہ اس سے ہٹ کے ہے, یہ پولیٹیکلی یا اس چیز سے ہٹ کے ہے. یہاں پر ایک کسٹمر کو دیکھیں, بیسک جو چیز ہے وہ آٹا ہے. ایک آدمی کے لیے آٹے کا ہونا بہت ضروری ہے. اور ہم اچھا ہمارے پاس اس کی پاپولیشن ہے, ہم نے پاپولیشن وائز اس کی ڈسٹریبیوشن کی ہوئی ہے. تو اس میں کوئی یہ نہیں ہے کہ یہاں سیاسی یہ زیادہ ہے تو یہاں بھیجیں, وہاں سیاسی نہیں ہے تو اس کی کوئی, ہم نے پاپولیشن ٹوٹل پاپولیشن پہ اس کی ڈسٹریبیوشن کی ہوئی ہے. یہ آپ کے پاس فگر پڑے ہیں, یہ کس طرح کے فگر ہیں, کیا ہے اس میں ڈیٹیل؟ سر اس میں میرے پاس ڈیلی بنیاد پہ میرے ہر ریجن میں ایبٹ آباد, گلگت, مانسیرا, مظفر آباد, میرے پاس مجھے پتہ ہے کہ میرا کتنا سٹاک یہاں اویلیبل ہے اور کتنے میرے سٹور پوائنٹس ہیں. آپ کیا کرتے ہیں کہ کتنا سٹاک آپ کے پاس موجود ہوتا ہے کہ آپ دوسری ڈیلیوری کے لیے کہہ دیتے ہیں تاکہ ادھر کمی نہ ہو؟ کیونکہ عام تاثر یہ ہوتا ہے کہ سستا ہوتا ہے, لوگ زیادہ لیں. بالکل, رسد اور طلب میں فرق تو رہتا ہے, اس کی وجہ سے رش بھی بن جاتا ہے, اس کی وجہ سے بعض اوقات نان اویلیبلٹی بھی ہو جاتی ہے. بٹ ہم ایک طلب کا ہم ایک ایسٹیمیٹ, ایک اندازہ لگا رہے ہوتے ہیں. اب جیسے مجھے پتہ ہے کہ میری کل کی جو آٹے کی سیل ہوئی ہے, کل جو آٹا میرا یہاں ہزارہ ڈویژن میں خاص طور پہ جو سیل ہوا ہے وہ 12,000 بیگ ہوا ہے. تو میں نے شام کو ورکنگ کر لینی ہے کہ صبح ہم 12,000 پرووائڈ کریں گے, بلکہ کوشش کرتے ہیں کہ 12 سے ہم 10% مزید ایڈ کر کے آٹا بھجوائیں. ایبٹ آباد میں جو آپ کے پوائنٹ ہیں وہ تقریباً سیل پوائنٹ کتنے ہیں؟ ایبٹ آباد ڈسٹرکٹ میں میرے پاس جو اس وقت سیل پوائنٹ کھولے ہیں وہ 40 ہیں, اور جو موبائل ہیں وہ 10 موبائل ہم چلا رہے ہیں. اسی بات کا دیکھیں, یہی ہم نے ایک ڈسٹریبیوشن کیا, جہاں ہمارا سٹی ہے, جہاں ہمارے سٹور زیادہ ہیں, وہاں ہم سیل پوائنٹ کم کھول رہے ہیں. سیل پوائنٹس ہم نے آن کر دی ہیں, فنکشنل ہیں. کچھ جگہوں پہ تھوڑے دور دراز ہے کہ میں چونکہ آٹا لیٹ پہنچا, تو کل سے تو انشاءاللہ یہ بالکل ہوں گے, اور امید ہے کہ نیکسٹ ویک میں ہم مزید 250 کھول کے ہماری پرائم منسٹر صاحب کے جو ہدایات کے مطابق ہر دہلیز پر آٹا پہنچائیں گے. دو 2018 کے الیکشن میں جیسا آپ کو پتہ ہے کہ ہمارے اس ملک پہ جو نااہل حکمرانوں کو مسلط کر کے حکومت میں بٹھا دیا گیا تھا, ان کی عوام دشمن پالیسیوں سے مہنگائی میں دن بدن اضافہ ہی ہوتا رہا ہے, اور غریب عوام جو ہے وہ مہنگائی کی چکی میں پستی رہی ہے. اور ان کی عوام دشمن پالیسی کی وجہ سے موجودہ حکومت کو بھی ایسے مشکل فیصلے کرنے پڑے ہیں جس سے مہنگائی میں روز بروز اضافہ ہوتا جا رہا ہے. لیکن اس کے باوجود, ان مشکل حالات کے باوجود بھی موجودہ حکومت میں میاں شہباز شریف صاحب کی سربراہی میں جو یہ ایک
سستے آٹے کی اسکیم جو شروع کی گئی ہے، اس سے میں سمجھتا ہوں کہ لوگوں کو بڑی اس میں ریلیف ملے گا، اور وزیر اعظم کے واضح احکامات کی روشنی میں تمام اضلاع میں جو پارٹی کے عہدیداران ہیں، جو ذمہ داران ہیں، ان کو جو ہے وہ واضح احکامات جاری کیے گئے ہیں کہ آپ نے جو یہ ریلیف کا جو یہ ایک سلسلہ شروع کیا گیا، اس میں آپ نے اس کو میک شور کرنا ہے کہ آپ جو یہ غریب عوام تک اس کے جو اثرات ہیں وہ اس تک پہنچے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ بڑا ایک اچھا اقدام ہے، کیونکہ سابقہ حکومتوں کے دوران بھی جو سبسڈیاں دی جاتی رہی ہیں وہ ہر ایک بندے کو ملتی رہی ہیں، جس سے جو ہے وہ جو لوگ افورڈ کر سکتے تھے وہ بھی اس سے مستفید ہوتے رہے ہیں، اور غریب تک اس کے جو اثرات ہیں وہ پہنچ نہیں سکے۔ لیکن یہ جو مخصوص انہوں نے ابھی اس دفعہ ریلیف پیکج دیا ہے، یہ مخصوص اس طبقے کے لیے جو اس سبسڈی سے اس کا اپنا جو ہے وہ اثرات جو ہے وہ اس تک پہنچیں گے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ بڑا ایک اچھا اقدام ہے، اور ایسے موقع پہ جب غریب جو ہے وہ اپنی آٹے کی اس میں مشکلات اس کو ہو رہی ہیں، تو اس میں جو ہے وہ اچھا اقدام ہے کہ لوگوں کو اس کے اثرات جو ہے وہ پہنچ رہے ہیں۔ اور جس علاقوں میں یوٹیلیٹی سٹورز نہیں ہیں، وہاں پہ ایک موبائل یونٹ جو ہے وہاں پہ جا کے وہ آٹے کی سپلائی جو ہے وہ دے گا۔ اسی طرح لوگوں کو اگر ریلیف ملتا رہے گا تو انشاءاللہ جو ہے وہ اس ملک کے حالات اور غریب کے حالات جو ہے وہ بہتر ہوں گے۔ موجودہ وزیر اعظم ہے شہباز شریف صاحب، ان کا ایک اپنے کام کرنے کا ایک اپنا اسٹائل ہے، ایک اپنا طریقہ کار ہے، اور وہ نیگلیجنس جو ہے وہ کسی بھی صورت کسی بھی چیز میں برداشت نہیں کرتے۔ اس لیے انہوں نے جس دن یہ فیصلہ ہوا ہے اس کے دوسرے دن یہ آٹے کی ترسیل جو ہے وہ شروع ہو گیا غریب لوگوں تک۔ انشاءاللہ یہ سلسلہ بھی اسی طرح جاری رہے گا، اور اس میں جو ہے وہ پارٹی کے جو عہدیداران ہیں، جو علاقے کے نمائندے ہیں سارے، ان کی مشاورت سے جو ہے وہ یہ سارا فیصلہ ہوا ہے، اور سارا ایک باقاعدہ بیٹھ کے ایک پلان بنایا گیا ہے کہ کس طرح مین شہروں میں جہاں پہ یوٹیلیٹی سٹورز ہیں وہاں پہ بھی، اور جہاں پہ نہیں ہے وہاں پہ بھی کس طرح پورے ایک سسٹم کے تحت جو ہے وہ اس کی سپلائی کا جو ہے وہ بندوبست کیا گیا۔ دیکھیں، کوئی بھی کام کرنے کے لیے نا ایک آپ کو ایک میکنزم تیار کرنا پڑتا ہے، اور یہ جس طرح اس کی ڈیمانڈ بڑھتی جائے گی، ہمیں امید ہے کہ چونکہ آپ کو پتہ ہے کہ پنجاب جو ہے وہ گندم کی زیادہ پیداوار وہاں پہ ہوتی ہے، تو صوبہ پنجاب میں بھی چونکہ ابھی اس ٹائم پاکستان مسلم لیگ نون کی حکومت ہے، میاں حمزہ شہباز شریف صاحب جو ہے وہاں پہ چیف منسٹر ہیں، اور شہباز شریف صاحب اور حمزہ شہباز کی آپس میں ایک لائزون ہے اچھا، تو وہ ایک سسٹم جو ہے وہ چلتا رہے گا سپلائی، وہاں سے ہمیں امید ہے کہ اس میں کوئی خلل نہیں آئے گا۔ ظاہر ہے لوگوں کو تو دیکھیں نا جی، بڑے عرصے کے بعد ایک ایسی حکومت آئی ہے جس نے ایک عوام دوست ایک ریلیف پیکج دیا ہے، اور اسپیشلی وہ عوام جو غربت کے مارے ہیں، جو دیہڑی دار ہیں یا جو نوکری پیشہ لوگ ہیں، ان کے لیے ایک بڑی سہولت کا یہ بندوبست کیا گیا ہے حکومت کی طرف سے، اور یہ بڑا اس کا احسن اقدام ہے، اور انشاءاللہ اس کے اثر جو ہے وہ لوگوں کو پہنچے گا اور اس کا فائدہ پہنچے گا۔ عوام کی سہولت کے لیے اگر کوئی حکومت اقدام کرتی ہے تو وہ ٹیل تک جانا چاہیے، کہ صرف شہروں کے لوگوں کے لیے نہیں بلکہ دیہی علاقوں میں دور دراز کے لوگوں کے پاس بھی یہ سہولت پہنچنی چاہیے۔ وزیر اعظم پاکستان محمد شہباز شریف اور ان کی حکومت کے ساتھ ساتھ تمام لوگ جو یوٹیلیٹی سٹور کے ملازمین ہیں یا پھر وہ اس سے کوئی دوسرے الحاق کیے ہوئے ادارے ہیں، سب کی خواہش یہ ہے کہ دور دراز کے لوگوں کو یہ فیسیلٹی اس کی گھر کی دہلیز تک پہنچے، حکومت کے فوائد آپ کے سامنے آئیں اور اس کے ثمرات عوام کو ملیں۔ لیکن آپ کا بھی فرض ہے کہ آپ اتنی چیز خریدیں جتنی آپ کی ضرورت ہے، اور جب ہر وقت یہ چیز اویلیبل ہے تو گھبرانے کی کوئی چیز نہیں ہے۔ وہاں پہ جو آپ کی طلب ہے اس کے مطابق رسد جو ہے وہ زیادہ ہے۔ تو اس میں جو ماضی میں ہوتا رہا کہ اس میں جو ہے لوگ چیزیں لیتے تھے، دکاندار سٹور کر لیتے تھے، پھر اسی قیمت پہ دیتے تھے جو بلیک کی قیمت ہے، تو اس سے اجتناب کرنا ہے۔ ادارے اس کو بھی چیک کریں گے۔ یقیناً یہ ایک اچھا اقدام ہے حکومت کا، اس کے ثمرات بھی مل رہے ہیں، لیکن تمام لوگوں نے مل کے، اداروں نے مل کے اس کو بہت بہتر کرنا ہوگا، تاکہ معاشرے میں جو اس وقت مشکلات ہیں، مہنگائی ہے، اس پہ ہم قابو پا سکیں اور وہ پاکستان بنائیں
جو حضرت قائد اعظم کا پاکستان ہے, علامہ اقبال کا پاکستان ہے, اور ہمارا اور آپ کا خوبصورت پاکستان ہے. اسی کے ساتھ ہی عصمت ہاشوانی کو ایبٹ آباد سے دیجیے اجازت. بہت جلد آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. اللہ نگہبان.